अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दी। अब जो कह रही हैं वही ठीक है। बाखुदा गाने गहरी सांस भरी वो खूबसूरत आंखें चुमी जिनमें यजदान का अक्स धड़क रहा था। मैंने सुना है आपको अंधेरे से डर लगता है। एक बार दी जान को कहते सुना था कि आप लाइट रूम की लाइट्स इसलिए ऑन करके सोते हैं। मामा की डेथ के बाद हुआ था ये। सलवा के जरा पीछे हट कर पूछने पर वो जिया से सारा ला गया। एक्चुअली मामा की डेथ के बाद दी जान को मेरे साथ साथ बाबा को भी संभालना था। बाबा मामा की मौत के कितने साल तक बर्दाश्त ही ना कर पाए थे। शायद सोच से बड़ा नुकसान हो गया था तो यकीन करना दोबर था। बाबा को संभालती रही और मैं अकेला तन्हाई में परवान चढ़ता रहा। मेरे दिन दोराब जदवानी की संगत में चमकदार रहते पर रातें अकेलेपन और तकलीफ से तारीख पड़ने लगी। अल्लाह के भी करीब नहीं था इतना कि उसे रातों में थपकी मांगता, बस रोता रहता। कमरे में मौजूद अच्छी चीज के बुरे साए तक डरते थे। यही वजह थी कि आज तक इन अकेली रातों का खौफ मेरे अंदर जमा बैठा था। अपनी तरीक बचपन की दबी कहानी सुनाई वो संजीदा कम और दुखी ज्यादा लगा। अब आप अंधेरों से नहीं डरना। मैं होंगी हर रात आपका हाथ थामने के लिए। आपको टाइट वाला हक करके सोया करूंगी और उससे आपको डर नहीं लगेगा, बस सुकून मिलेगा। सलवा के प्लानिंग सुनते वो सनसनीखेज मुस्कुराया। सोएगा कौन कम बख्त, जब आपने हक खा लिया। टूटे बाजू है तभी शरीफ लागराम, अदरवाइज नहीं हूं। वो कैसे भूल गई थी कि सामने आफत का पर काला है। हंस दी पर उसकी हंसी में बेपनाह रश्क और हिया का आंसर था जिसने दरिया यजदान के दिल को जकड़ लिया। मैं कैसे भूल गई थी। उफ, वो शरीर सा मुस्काई। ब्यूटी। सलवा झुकी आंख फौरन उठाई तो वो दोनों के वालिया निगाहें चार हुई। जब ब्यूटी कहते हैं दिल से काम जाती है। सलवा ने उन पुरतकाजे नजरों से सहम कर जताया, क्योंकि मैं ये तब कहता हूँ जान को आ जाती है कम है। वो उसके करीब सरकने पर उन धड़कनों से सजे सीने से जा लगी। यजान के बेताब सांसों में सांस सोज भरा मुस्काया। फिर तवील तर हिसाब किताब चुकने आने के बाद अपनी उखड़ी सांसें सवार करने के बीच थोड़ा दूर हुई। बस सुखी सोते हैं। मेरी हार्ट बीट बहुत तेज हो गई है, दिल रुक जाएगा। नरमी से कपकपाते लहजे में अपनी हालत कही और मजीद दूरी हूँ तो यजदान भी टेक छोड़ बैठा हो कि मुझे भी नींद आ रही है। कबर्ड से मेरी हाफ स्लीव टी शर्ट निकाल दें और ये बहुत टाइट हो रही है। यजदान भी खड़ा उठकर गहरी सांस भरते बोला तो सलवा ने फौरन से ब्लैक टी शर्ट निकाली लाई और यजदान के आईने के सामने खड़े आराम होल्ड खोल रहा था जब सलवार करीब आ रुकी। खुद कैसे करेंगे चेंज, मैं मामू को बुलाती। सलवार ने उसके होल्ड क्लिप खोलने में मदद करते कहा तो इजान को देखते समी आप किस मर्ज की दुआ है। इसे बुरा तो सलमान के गाल सुर्खी छोड़ गए। आपको बिना शर्ट नहीं देख सकती, शर्म आएगी मुझे। सलमान ने उसकी शर्ट की बटनों बूटी हटाते और उससे पहले के बटन खोलती बुड़बड़ाया बैठी। अभी बिना शर्ट आपको आप अपना आप दिखाना भी नहीं मुझे। आप पागल ही हो जाएंगी। वेस्ट पहनी है, डोंट वरी, बस थोड़ा सा हेल्प कर दें। जाने आंखें विन की तो सलवार लब दबाती मुस्कुराई और बहुत एहतियात से शर्ट उतार कर के जब दूसरी गला यजदान के सर से गुजारने को एड़ियों के बाल उठी तो वो मुस्कुराकर उसकी रसीली खुशबू ही हील करता सलोनी को मबूत कर गया। मैं फूल नहीं हूँ, प्यासे सूंघ रहे हैं। सलमान ने पहले जख्मी बाजू पहनाया पहनाई फिर वो दूसरी और शर्ट नीचे करती शिकवा करके मुकाबिल को बेका सके। आपको क्या पता आपकी खुशबू किस कदर नशावर है, सांस तक को सुकून बख्शती है। यजदान ने शर्ट पहनने के बाद होल्ड भी फिक्स करवाया और काफी हद तक रिलैक्स हुआ। मुझे मेरा ट्राउजर भी निकाल दें। यजदान की सरगोशी पर सलवार करंट खाती दूर हुई। अब मैं मामू को बुलाकर लाती हूँ, सलवार ने भागते हुए कहा पर यजदान ने हाथ पकड़ते वापस खींचा। एक हाथ सलामत है मेरा। अब इतना जालिम भी नहीं हूं कि आप तो जान ही निकाल गई हैं ब्यूटी। वो उसकी सफेद चेहरे को देखते हंसा तो वो सलामत कंधे पर मुका जड़ती फौरन से जाकर ब्लैक की ट्राउजर निकाल लाई और बिना नजरें मिलाए इस दान को थमाया। जाए ना, हेल्प चाहिए होगी तो। जैसे सलवार उसकी नजरों की बेअदबी पर बुखलाई तो आपको बुला लूं क्या। इस दान की बात काटने पर वो मुंह मोड़ गई।
सूखी मैं रोने लगूंगी। आंखों में आंसू भरे वो मिनमिनाई तो यजदान ने गुप से सार ते गाल चूम लिया। मत रोए, आता हूँ। यजदान गया तब जाकर सलवा ने रुकी सांस खारिज की, और जब तक वो ना आया टहलती रही। ब्लैक में मुकम्मल पे लिपटा वो रूम में एंटर हुआ तो सलवा ने लपक कर उसकी तरफ कदम लाया, रुकी सा केस भी निकाला, और पैर बर्फ हो रहे हैं। सॉक्स भी निकाल दें, पैर बर्फ हो रहे हैं। प्लीज पहना भी दीजिएगा, ये एक हाथ से जरा मुश्किल होगा। जिसदान ने मैट्रेस पर बैठते ही आरामदेह अंदाज में टेक लगाई तो सलमान ने फौरन ड्रेसिंग रूम में जाते पर्सनल को ड्रॉर को ओपन किए, ब्लैक की सॉक्स उठाई और वहां मौजूद चीजों को बिना नजर बार कर देखे बाहर दौड़ लगाई। वो उसके पास ही बैठी दान की याक ठंडे पैरों को हाथों से दबाकर हरारत देने लगी तो इस दान की चाहत तेज नजरें सलवा पर ही जमी थी। से मेरे पैरों को मत छुआ करें यार, सॉक्स पहना दें, खुद ही गर्म हो जाएंगे। ने उसके गर्म हाथों के गर्म लम्स पर बुरी तरह बहक सकता था, तभी वो रोका, और वो रुकी भी, और उसके पैरों पर मोजे चढ़ाकर लिहाफ खोलकर अच्छे से यजदान पर करवाया। खुद भी पास आई तो यजदान ने बाजू खोले जगह बनाई और सलवा उसके पहलू में आ बैठी, पर नर्वस लाग। थैंक यू मुझे फील करवाने के लिए कि मेरी जिंदगी में कभी ना खत्म होने वाला सुकून आ चुका है। आपके ये हाथ तो कुर्बान जाऊं इन पर। सलवा का हाथ पकड़कर चुमते यजदान जिन मोहब्बत भरी नजर देख रहा था, वो सलवा के अंदर भी सुकूनियत सराहियत करके। अब सो जाए ना, सुबह मिलते हैं। वो ठीक से उसकी जानिब झुकी और तकिया नीचे की, ये सब जिस बाब यजदान कंफर्टेबल हुए लेटा और वो पीछे हो रही थी जब यजदान ने पुकार पर रुकी। जब तक नींद आंखों के किनारों तक आती है आपको फील कर लूं। यजदान की धड़कनें तेज करते सवाल पर वो सहमा सा मुस्कुराई, फिर दिल उसी शाह मन की हथेली पर ला धड़कने की धड़काने की ख्याल पर सरल आ गई। मुझे महसूस करते रहिए तो ये जरूर आपकी आंखों को और नींद की आपकी नींद को आंखों के किनारों तक आने नहीं देगा। वो दस में आने से फील उसे वार कबल उसे वार्न कर रही थी। मुझे भी सुरूर से सुरूर है, आज नींद किस काफर को प्यारी है मेरी जान। सलवा उसके जवाब पर खुद ही मैसर मौजूद थी, क्योंकि आपका दिल भी यजदान पर वारी जाने पर मचल गया। निथरी शिफाफ सुबह जागी तो दुबई में ठंड का तो सवाल ही नहीं था, पर सुबह जब सूरज अपने धड़ल्ले पर उगता हुआ सर्दी से एहसास में लिपटी मिलती थी तो वो जल्दी जागने की आदि आज भी फुर्सत से बगीचे की सिमत खड़ी ट्रोजर की पॉकेट में डाले सुबह की फिजा पर अपना अंदर उतार रहा था। फिर न जाने क्या ख्याल मन में गुदगुदाया, मुस्कुराया, महबूब बन जाएगा गुरूर, अच्छे अच्छों को पागल बना देता है पागल लड़की। जब लबों पर शनाइल से जुड़ी याद जब घुमकाकर सरगोशी बनी तो मुस्कुराया, तब भी कब से नाजुक बाहों का आकर चौड़े सीने में जकड़ गई। वो भी नींद के खुमार में थी, पर जमशेद से लिपटते ही होश आवर सुकून पा गई। ठीक हो ना जिम्मी, वो कब से बोली तो जमशेद उसका हाथ खोलते पकड़कर रूबरू किया, और नींद का खुमार आंखों में बसाए वो दिल में उतर रही थी। मैं बेहतर हूँ, तुम क्यों जाग गई? सारी रात मेरे लिए बार बार उठती हो, थोड़ा और सो लेती। जमशेद उसके जागने को गुआ था कि वो कितनी बार उठी थी। जमशेद का माथा चुम्मा, उसकी रूहानी सांसों की तसल्ली की, और उसका हाथ अपने रुखसार से जोड़े उसका सीना चूमती, तभी तो वो भीगी आंखों समेत मुस्कुरा दी। तुम्हें कैसे पता? तुम भी थे, जाग रहे थे, पर मुझे तो नींद में डूबने लगे जब भी जागी। वो उसके हिसार में खड़ी मासूमियत से शिकवा करती प्यार करने लगी। नहीं, महसूस हो जाता है जब कोई से ज्यादा आपका ध्यान करे। ये सब मत करो शनाइल, तुम अगर ये सब जानबूझकर खुद को में डालकर कर रही तो प्लीज रुक जाओ। तो उसके होंठों पर उंगली की अगले पूरे जमाकर उसे रोक गया। तुम्हें लगता है क्या कि मैं तुम्हारे मामले में तकलीफ बरत सकती हूँ? कभी नहीं। मेरा दिल जब जब तेज धड़का, मैं जाकर अपने पहलू में बाद अपनी दुनिया की तरफ मतवज्जो हुई। मैंने जबर कुछ नहीं किया, ना तुम्हारा तरफ मजबूर बढ़ाई, ना मोहब्बत की, ना आपके ख्याल रख रही हूँ। ये सब मेरा दिल कर रहा है। तुम्हारी मोहब्बत ने मुझे खालिज कर दिया, हर मिलावट से पाक, उसकी खूबसूरत सुबह की तरह। दोनों रुखसार से आदतों को जोड़ते इस मोहब्बत उन्स फूंक रही थी, और वो लाजवाब खड़ा था। थैंक यू। वो मुस्कुर हुआ तो वो एड़ियों के बाल उठती उसके गाल को छू गई बेहद प्यार से। तुम किस कर दिया करो थैंक यू की बजाय। वो पीछे हटते शरारत से मुस्कुराई। तुम्हें आदत हो जाएगी। साहब गोई से शनाइल की खूबसूरत चेहरे का नकूच देखते बोला, मैं इस आदत की तलबगार होंगी, स्ट्रेस मुझे भी हो सकता है। हजून शरारत पर आमादा थी, तभी तो जमशेद ने आईब्रोज का आई, तुम्हें किस चीज का स्ट्रेस? बुरा
اس چیز کا کہ تم اتنے پیارے کیوں لگتے ہو۔ نظریں چار کرتی محبت شوقی سے سرگوشی میں بولی تو جمشید نظریں پھیر کر مسکرایا۔ وہ خوش لگ رہا تھا، تبھی تو شنائل کی خوشیاں چمکتی ہوئی تھی۔ اگر تم بدل گئی تو؟ پھر سے ذرا کھڑا ہو کر بولا۔ اس کے بھی جمشید کی نگاہوں کا تپتا گہرا اثر شنائل کو تن من میں حرارت برپا کرتا محسوس ہوا۔ مر کر ہی بدلوں گی، جب رنگ سفید یا پیلا پڑے گا۔ اسے مزاح پر بازو بے ارادہ جکڑتا اسے اپنے قریب کھینچ کر جب غصے سے بفرا تو شنائل نے اس کے ہونٹوں کے پاس سانس چھوڑی۔ میں تمہیں دور جانے کے ساتھ ساتھ مرتا بھی نہیں دیکھ سکتا۔ دور دوبارہ کہو گی یہ؟ جمشید کا ہاتھ اس کی گردن کو ہولڈ کیے تھا، پر وہ اس کی سانس اٹکنے بھی نہ دے رہا تھا۔ کہوں گی تو کیا کرو گے؟ پیار کا اظہار منہ پر مار دو گے؟ وہ ضدی لہجے میں مچلی تو جمشید نے گردن پر ہاتھ کی گرفت ڈھیلی کی۔ تمہاری طرح نہیں ہوں۔ بگڑ کر رخ موڑ گیا۔ مطلب اپنے پیار کا اظہار منہ پر مارنے کی بجائے میرے جسم جان میں اتارو گے؟ وہ پھر سے سامنے آتی دماغ خراب کر کے رکھ گئی۔ کیا بولے جا رہی ہو؟ خفیف سا چڑھا۔ رومانٹک ٹاک کر رہی ہوں، ہسبینڈ ہو نا میرے، لفظی اشاروں کو سمجھ آؤ۔ وہ بائیں جمشید کی گردن میں ڈالے معصومیت کے پیکر سے کہہ جہاں بن گئی۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں سمجھنے کی، ہٹو۔ سد مشکل سے 2-4 سے اسے جھٹکا لگا گیا اور وہ ہٹا لو، ہٹ سکتے ہو مجھے تو۔ وہ مزید مضبوطی سے اس کی گردن کے پیچھے کی طرف ہاتھ باندھتی جمشید غصے سے شنائل کی آنکھ دکھائی۔ شنائل، وہ سخت اتایا یا گرایا؟ تمہیں سمجھ جانا چاہیے کہ میں یہ کیوں کر رہی ہوں۔ یکدم کرب زدہ ہوئی۔ ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ حضور روٹھے پن سے چہرہ اس کی طرف سے دور کرتے بولا۔ محبت کا کوئی طریقہ سلیقہ نہیں ہوتا، وہ بس کر گزرنے کو مانتی ہے۔ وہ ہر جواب لیے پھرتی تھی۔ کیا چاہتی ہو تم؟ دم گھٹ رہا ہے میرا۔ شنائل، جمشید نے اس کے دونوں ہاتھوں پکڑ کر کھولتے پوری قوت سے دور کیا۔ سوری، غصہ مت کریں۔ وہ ہاتھ ہٹاتے ڈر گئی۔ تم پاگل کر دو گی ان حرکتوں سے۔ گہری سانس لیتا اسے جھٹک گیا تو وہ 2 قدم دور ہوئی تو پھولے گالوں سنگ آنکھوں میں آنسو بھرے جمشید کو دیکھنے لگی۔ کاش میرے پاس ڈرگ انجیکشن ہوتا، اور کہہ کر پلٹی جب جمشید نے لپک کر بازو سے دبوچے اپنے سامنے پلٹتے غیر آلودہ نظر۔ کیا بکواس کی تم نے؟ جمشید کی آواز انگار سے گونجی۔ اس سے میں تمہیں چھونے کی چاہ کی ہر طلب کچھ دیر کے لیے مار لیتی نا۔ روح حادثہ ہوئی جب جمشید کا دل چاہ کوئی اچھی دیوار دیکھ کر سر ٹھوک لے۔ پھر کچھ دیر بعد کیا ہوتا؟ تمہارے اندر وہ زندگی جو پہلے ہی کھوکھلی ہے وہ گھٹ جاتی ہے، اور اگر تم نے یہی سب حرکتیں کرنی ہیں تو جا رہا ہوں۔ وہ اس کی راہ میں آتی روک گئی۔ جاتے نہیں ہیں ان موقعوں پر، پیار لٹاتے ہیں۔ وہ نم آنکھوں سے تکتی راہ کا پتھر بنی کھڑی تھی۔ شنائل، دل دکھا رہی ہو سب کر کے، تمہارا مجھ پر بہت سارا حق ہے۔ اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر ہٹاتے دگنی اذیت سے بولا۔ دو نہ پھر حق۔ وہ اٹھ کے سانس بھرتی بولی۔ آئی تھنک زندگی بھر کے لیے لاڈ تمہیں مجھ سے کرنے یاد آ رہے ہیں۔ کیا بنے گا تمہارا؟ تم مجھے مرنے ہی نہیں دو گی؟ وہ اس کی رضا کے عین مطابق اس کی سانسیں اپنی سمٹ ہونٹوں کے دریچوں میں بھرتے ہوا تو وہ شرارت واپس آنکھوں میں سمیٹ لائی۔ تم سا لاڈ اٹھانے والا کوئی ملا بھی تو نہیں۔ اب کی بار خود ہی مقابل سے اپنا حق وصول گئی، اور جب جمشید کے لیے یہ سب قربتوں کے لمحے سہنا جان لیوا ہوتا تھا۔ اب آ جاؤ، ناشتہ کرتے ہیں۔ پھر پورا دن گھومنے میں گئے اور شام پھر سے تمہیں ایڈمٹ ہونا ہے کیونکہ کل فجر میں تمہاری پہلی سرجری ہے۔ بہت سی خوشبو نرم اور حق لٹاتی ہوئی اپنے تقاضوں پر ملتی جواب شدت پر سرخ ہوئی شرماتی جب بھاگی تو جمشید کو اس لڑکی کے اس بروپ پر مسکرانا ہی پڑا جو بنا ملاوٹ بس جمشید کے لیے وقف تھا۔ دوراب کی ایک اہم میٹنگ تھی، تبھی وہ لیزے کو بھی ساتھ لے گیا تاکہ وہاں سے فری ہو کر فروخی مینشن چلے۔ باران کو دونوں پہلے اسکول ڈراپ کیا، پھر لیزے کو اپنے آفس دکھانے گیا، اور مقصد اپنے اسٹاف سے بھی اپنی مسز کا انٹروڈکشن کروانا تھا۔ ولیمہ چونکہ ایک دن بعد تھا تو سو آج سب کے کم معمول کے مطابق ہونے والے تھے۔ رضوان صاحب شاکرہ کے ہمراہ بھی لا چکے تھے، مگر جب رات کے حادثے کا علم ہو تو جہاں رضوان پریشانی میں مبتلا وہاں شاکرہ کو دلی قرار آیا۔ ویسے بھی یزدان کو پسند تو کرتی نہیں تھی، اس کے لیے فکر کرتی۔ جبکہ براق جدوانی آج مینٹل اسائلم جانے والے تھے، شاید برہان کو دیکھنے کی خواہش لیے، کیونکہ اسے ڈاکٹر نے اس کی زندگی کو بے یقینی اور قرار دے دیا تھا۔
बेयकीनी करार दे दिया था और उसकी खबर सिर्फ पराग जदवानी तक रसाल हुई। नरमीन भी लेटी अपने स्टोर जाने वाली, तभी काफी बनाया जब बाहर आई तो बाबा को उजरत में कमरे से निकलते देखे मंदी से करीब आई। बाबा कहाँ जा रहे हैं? नरमीन के पूछने पर उनके चेहरे की बुजुर्गी में एक कर्व खुला। कुरान से मिले, मैं नहीं चाहता उसी वक्त मौत की आसानी की दुआ से मरूम रखूं। वो अंदर से अपनी हट जिद और हट धर्मी के स्वभाव खत्म हो गया है। समझो कि बाप होने के फर्ज ने मजबूर कर दिया मुझे। तुम दिल बारी मत करना, इसकी तबाही में तुम्हारा या मेरा कोई कसूर नहीं। मीने बाबा का अपना रुखसार को छूते हाथ पकड़ते पूछ मोहब्बत से चुम्मी। मैं आपके साथ साथ मर कर भी नहीं, एहसान आज मर कर भी नहीं चुका सकती बाबा। मेरे और मेरी बेबी की खातर जो कुर्बानियां दी हैं वो मेरे दिल पर हमेशा दर्ज रहेंगी। आपने जरा सा भी मिलकर उदास नहीं होने दिया। वादा करें कि अगर आप दिल उसके शख्स को देकर दुखा ना तो उसका गुनाह मुझे जाएगा। हम आंखें चमकती नरमीन न जाने दिल पर इतने बोझ कहाँ से ले आई कि बराग जदवानी ने उसे पकड़कर अपने सीने लगा। सिसक उठी। पगली औलाद सिर्फ वही नहीं होती जिसे जन्म दिया है, औलाद वो भी होती है बच्चे जिसके लिए वो 70 माहों से बढ़कर प्यार करने वाला अल्लाह अपने बेइंतहा पुरखुलूस मोहब्बत बार दे। मेरी खोखली जिंदगी औलाद की नाफरमानी और महबूब बीवी की जुदाई के सदमे से भरी थी। क्या था मेरे पास? तुमने और दराब ने मेरी जिंदगी को रंग दिया, मकसद दिया, वरना कब का मैं अपनी हसीना के पास निकल लेता। उधर इस तक तमाम तक शरीर हुए तो नरमीन बीबी की आंखों समेत मुस्कुरा दिया। आप हम दोनों से ज्यादा जिएंगे बाबा जान, आप हिम्मत है हमारी। वो आंसू रोक ना पाई तो बराग जदवानी उसकी गाल पकड़े खींच कर हंस गए। मुझे तुम दोनों से ज्यादा नहीं जीना, वैसे भी अब सांवल भी है तुम दोनों की हिम्मत, तो मजीद स्ट्रोंग हो जाओ। चलो कर आता हूँ। बिल्कुल वो कमबख्त मेरा दिल नहीं दुखा सकता, बेफिक्र हो। वो भले बहलाकर पास से गुजर गए हों, पर ये नरमीन जानती थी कि उसका बाप का दिल बेटे को देकर फट जाता। न जाने कितनी देर नरमीन अपने बिखरे जब्त को धीरे किस्मत ने बहुत बड़ा जगह ला खड़ा किया, बुरी जगह ला खड़ा किया था। दिल उससे मरते हुए भी हरजाई पर अटका था तो ध्यान अपनी मोहब्बत में सफर करते उस मेहरबान से उलझा था जिसकी मौजूदगी पर नरमीन के जम्मों को मंद मिल कर रही थी। अब वो जो आंसू उनकी आंखों से टपके वो उसे बेबसी पर थे। रोया ना करें, दिल चाहता है जान ले लूं अपनी। उस मेहरबान ने चुपके से आंसू पहुंचते तो वो घबरा कर पलटी तो वो सामने खड़े कल्फी में मुबतला। नहीं रो रही वो, अपने नादीदा आंसू रगड़ती आंखें चुरा गई तो सावन मुस्कुराया, क्योंकि आंसू तो हाथ के पूरे में जज्ब हो चुके। पक्का सबूत के तौर पर मान लिया आपका दूसरा गिफ्ट। फौरन मुस्कुराकर अपने हाथ में पकड़ा एक इनविटेशन कार्ड नरमीन की तरफ बढ़ा गया, जिसे नरमीन ने चौंक कर देखा। ये क्या है? उसे थामते हैरत से बोली खोलें। कमाल के प्यार भरे जवाब पर नरमीन कोफर से सर झटककर उस कार्ड को खोलते ही थम गई। वो रॉयल फ्लोर नामी बहुत बड़ी फ्रेगनेंस ब्रांड की अवार्ड सेरेमनी का एक इवेंट वीआईपी कपल इनविटेशन था। किसी जमाने में यहाँ जाना नरमीन की ख्वाहिश फ्रिज का पहला ख्वाब था। वो हैरत भरी नाम आंखों से सामल को देख रही, ये तो वो कभी रद्द नहीं कर सकती थी। तो तुम्हें कैसे पता यहाँ जाना मेरा ख्वाब है? तुमने मेरी डायरी पढ़ी थी, उसमें लिखा था ना। बस। वो कब को पायला जब मैं सावन की आंखों की महबूबियत नजरअंदाज करती बोली, मैंने आपकी आंखें पढ़ी थी बस। और आप सिर्फ यहाँ ना जाएं, जा नहीं रही, आप वार्ड के लिए नॉमिनेट की गई हैं। ये पास कपल स्पेशल है, तो अगर आप मुझे साथ चलने का कहेंगी तो समझ लूंगा कि आप आधी राजी होगी। उसकी बात सुनते हंस पड़ी। और कितना तरसा था वो शख्स नरमीन की ऐसी हंसी के लिए कोहे नूर से भी कीमती थी। तुम जरूर चलना, तुम चलोगे ना? मुझे ये गिफ्ट बहुत पसंद आया, तीसरा या चौथा रात कर दूंगी, पर उसे नहीं, आज चलना है। बताओ ना प्लीज। वो बच्चों की तरह मचल गई तो सावन मुस्कुराया और फतेह मंदाना, क्योंकि उसका दिया हर तोहफा नरमीन के सार आंखों पर होने वाला था। और अभी भी सांवल इन्हें ऐसे देख रहा था जैसे वो पूरी उसकी हो गई हो। जी आज शाम 5 बजे। बाकी तीसरा और चौथा गिफ्ट को रद्द करना भी यूं ही हराम होने वाला होगा आपके लिए। क्या आप जानती हैं कि आप 100% राजी होते ही शामल कुरैशी क्या करेगा? उस बार नरमीन सहम सी गई। वो लहजा और आंखों मोहब्बत दीवानगी में डूबे बोल कम डरा ज्यादा रहा था। क्या क्या करोगे? लहजा कमजोर होने से रोककर वो डरे डरे बोली तो सावल बेखुद सा होते उसके कान के पास झुका। इसी लम्हे आपसे निकाह रेडी रहिएगा, वो कहकर नरमीन के दिल को बहुत तेज धड़का आया।
पास से गुजर गया। तो जब नरमीन ने सोफे की पूछ पर हाथ का पंजा सा बनाए, खुद को लड़खड़ाने से बचाया और गर्दन मोड़कर सांस आंखें घुमाई, जो जाते जाते घूम कर पलट कर आंख विन करते ही घर की हदें पार कर गया। ये आदमी और इसका करीबाना नन जादू फूंकता है। उफ नरमीन, काम डाउन, छोटी बच्ची नहीं हो जो ऐसे कुंवारी लड़कियों की तरह तुम्हारा हाल बिगड़ रहा है। नरमीन ने खुद को डपटा, पर फिर वो इनविटेशन देख के जी जान से खिलखिला दी। ना करें, दिल कर रहा है आपका माथा चूम लूं। गुड लुकिंग फॉर इवनिंग पार्टनर। वो मीटिंग अटेंड किए दौरान वापस अपने ऑफिस आया तो लीजे जो मैगजीन खोले टाइम पास कर रही थी, दौरान के एक्साइटेड होने पर हुमायूं उसे देखने लगी, जिसके चेहरे पर रौनक एक्स्ट्रा थी क्योंकि सांवल ने नरमीन की आदा मान जाने की खबर जो दे दी। थैंक यू मेरी जान, तुम्हारे मशहूर नाम मिलते तो मैं तो वहीं बाहर रहा होता। अच्छा सुनो, मुझे ऐसे सोशल इवेंट में ड्रेसिंग का इल्म नहीं, तो थोड़ा टिप्स भेज दे। तुम्हारी लुक हो तुम्हारी लुक लुक्स हो तो या फैशन सेंस, वो लुक्स हो या फैशन सेंस, सब कमाल है शहजादे। करने पर अब तो शर्तिया चौड़ा होता, ऊपर से ब्रिलियंट रोज कलर की शॉर्ट फ्रॉक पजामे में कढ़ाई से मैचिंग ग्रे स्कार्फ सर पर खोले ढीला उड़ाए लिपेटे से लीजे भी इंतहाई जैती मसूफ को रूम में एंटर होते ही बैग आ गई। कल बंद करें, अभी भेजता हूँ। कहीं तो सूट शूट भी भेजवा दूँ, खुद पसंद करेंगे। आप कहाँ इस उम्र में मॉल में धक्के खाएंगे। दराब ने उम्र की बात करके सांवल का लीजे यूं मुस्कुराए के दराब के मुंह से मसीन हो गए। चाटने चांटे के मुझसे कहो तुम इस पर, बस आइडिया भेज दो। अभी सावल कुरैशी के फौलादी जिसम में बहुत धक्के खाने की कुव्वत है। शोखे सावल ने क्यूट सा मुंह बनाते ठग से काल बांध की और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा के दौरान हंस कर लीजे की मुस्कुराती नजरें देखते झुक कर गाल पर करते ही बैठा और लीजे की कुर्सी सरक कर अपने करीब खींचते उसके टांगे अपनी टांगों के बीच कैद कर गया। लीजे ने आंखें निकाली पर दौरान दोनों हाथ थाम में उसकी हथेली को चूमते लीजे की खफगी कहीं दूर रवाना कर गया। आप ना होते तो हम सब दुनिया का निजाम बिगड़ जाता है ना मिस्टर हैदर। कितनी कीमती है ना आप। ये शरारती लीजे ने सरसरी दराब हैदर का वो खुमार उतारने को जो रात लीजे की जी भर के मिली में सर चढ़ा था, इसमें शक की क्या है। इश्कम दराब हैदर की जानिब से पुरखुमार लहजे में शोख मुकद्दर बड़े आमेजिश के अनमुहमली मन पसंद होठों से हाँ सुनने की तलब की गई थी। नहीं तो मैंने ऐसा कब कहा। अब तक वो शरारत में मुद्दा हाँ दोनों को एक दूसरे को देखते ही मदहोश लफ्ज की इंतहा थी। फिर अचानक दुराब की कफियत बदली। यू नो वट मामा आहिस्ता आहिस्ता अपनी असली खुशी की तरफ जा रही हैं। आई एम सुपर एक्साइटेड। जिन आंखों में हमेशा हसरत और तकलीफ और डर और इंतजार देखा था, मैंने लीजिए अब शोखी और शादमानी देखूंगा। ओफ, तुम मेरी खुशी का लेवल सोच भी नहीं सकती। एकदम ही शादी मर्ग के हाथ तक कर्ब ज़दा हुआ तो खुद का दिल इन हेजली ब्राउन आंखों की नमी पर गहराई तक कांप सा गया। सोच सकती हो लीजे नूर हो, मैं आपको खुशी देखते हर एहसास को बहुत गहराई से महसूस करती हूँ। मेरी जान, आप अपनी मामा को उससे कई गुना खुश और मसरूर देखेंगे जैसा सोच रहे हैं। प्लीज इमोशनल नहीं होना, मुझे कुछ होता है। दोनों हाथ उसके हाथों से छुड़वाए दुराब का चेहरा हाथों में भरे जैसे लाड से माथा चुम रही थी। एक ही झटके से दुराब ने उसे दबोचते कुर्सी को पैरों से किक मारते लीजे को अपनी गोद में मुंतकिल किया। वो जो लाड कर रही थी अब दुराब की हरकतों पर अपने दोनों गाल मरोड़ कर रह गई। जालिम औरत, दराब कराता बुड़बड़ाया तो लीजे की खनकती हंसी कमरे में गूंज कर अफसू बर्पा करने के साथ दौराब हैदर जिदवानी को दम साधने पर मजबूर कर गई। मैं औरत नहीं हूँ, लड़की हूँ। और ये हर अम्मा मुझ पर झपटने से क्या मिलता है आपको। जगह और माहौल तो देख लिया करें। इट्स योर ऑफिस हैदर। थम थाई पर बैठी नाज दा से बाजू गिर्द बांधे ले बांध लेते डांट रही थी और वो मसूब यूं थे जैसे राग गा रही हो रोमानवी राग गा रही हो। तुम्हारा जादू सर पर चढ़ ही नहीं, अंदर तक घुस गया। एलिजे क्या करूं, तुम नहीं लगती हो तो अंदर का शेर उमड़ कर बाहर निकल आता है तुम्हें दबोचने को। और ये सारी खुशियां, सारी शोखियां, सारे सुख तुम्हारे साथ ने ताकि हैं। मुझे हर वक्त प्यार आता है तुम पर, अभी भी आ रहा है। हुजूम हमार में दुत वो लीजे के चेहरे से चेहरा जोड़ते बेचारे का होश उड़ा रहा था। वो भी तो मदहोश होने में एक लम्हा नहीं लगाती, पर अभी पूरी तरह झटक कर घूरी।
زیادہ کیوٹ بننے کی ضرورت نہیں، ہمیں سکی بھائی کی طرف جانا تھا، اگر آپ کو یاد ہو تو۔ چلیں اٹھے فوراً، اگر وہ مزید یوں بیٹھی رہتی تو دراب کے اندر کی ٹھرکی کیڑا انگڑائی لے اٹھتا، تبھی فوراً سے اٹھی۔ ایک نمبر کی چڑیل ہو تم، ہاں جانا ہے نا، پوچھ تو صحیح بیچارے کی رات کا حوالہ۔ مصوفی اٹھ کر پھر تک شیطانی ہنس کر لیزے کو اپنی بات سے چونکا گیا۔ وہ اپنی رات کا حوالہ ہی سنانے بیٹھے ہوں گے آپ کی راہ میں۔ خوش فہمیاں، لیزے نے منہ پسورتے اپنی طرف مڑتے دراب کو صحیح مذاق اڑایا۔ او ہیلو، سانس بھی لیتا ہے تو مجھے میرے مخبر خبر دے دیتے ہیں نا، بتائیں، میری امیجینیشن بہت پاورفل ہے، اس کی پوری نائٹ فلم کی طرح سوچ لوں گا۔ دراب کیا ہوا، اتنی مصوری شکل کیوں بنائی ہے؟ دراب کے جملے سنتے لیزے سرخ ہو کر رہ گئی۔ چھی چھی، کتنے گندے ہیں، کتنے ہیں وہ نا آپ، کیا کیا سوچتے رہتے ہیں۔ لیزے ناک چڑھائی تو دراب نے پھر سے سینا کی کمر دبوچی۔ سوچا تمہاری کیا کیا سوچتا ہوں، بچ جاؤ مجھ سے لمبی ٹانگوں والی، کھڑے کھڑے کھا جاؤں گا رس گلے کی دکان، ملائی کی پرات، آئس کریم کے باؤل۔ وہ دراب کا یہ روپ بیچاری لیزے کے لیے صدمے سے کم نہ تھا، اوپر سے وہ جیسے اپنے کردرے گال لیزے کی نرم گالوں سے رگڑ رہا تھا۔ وہ چڑ رہی تھی، لیزے کا ہی حوصلہ تھا کہ اس بے قابو جن کو سہ رہی تھی۔ میری گال ہے، میلے دیچکی نہیں ہے، کیوں اپنی کوجی سی جیسے گال سے مانج رہے ہیں، کوچی جیسی گال سے مانج رہے ہیں۔ لیزے نے پکڑ کر اس کے جوک کو پرے کیا۔ اگر وہ پیارا نہ ہوتا تو لیزے بیچ کر پتیسا لے آتی۔ دراب اس کے چڑھنے پر کہکا مارتے آگ بھڑکا ہے۔ شکر کرو ابھی صرف گال مانجی ہے، ورنہ رادہ تو پورا دبوچنے کا تھا۔ میری اتنی ملائم حسین گال کو کوجی کہتے، دل تو نہیں کانپا ہوگا تمہارا؟ الگ ریونج لوں گا دیکھنا۔ دراب نے بھی چھریاں ٹوکے تیز کر کے لڑنے مڑ جاتے وار کیا، پر لیزے ہنستی ہوئی پاس آئی، جھٹ سے گلے لگ جاتی۔ آپ ایسے اور پیارے لگتے ہیں، مجھے بھی لڑا کرے نا حیدر۔ وہ پرشوق ہوتی روبرو ہوئی تو دراب کو اتنا پیارا ہے کہ حسار کرتا ماتھا چوم بیٹھا۔ تم سے پیار کرنے میں ہی زندگی گزر جائے گی، لڑنے کی مہلت کس کو ملنی ہے، آئی لو یو۔ محبت سے اس کی مسکراہٹ چمی اور ایسی محبت سے بھرا لیزے کو بے حد پیارا لگا۔ می ٹو، اب چلیں کوچی جیسی گال والے، لیزے نے جان بوجھ کر اپنا بیگ اٹھاتے سے لگایا۔ لیزے کی بچی دراب بھی پیچھے ہی لپ کر کا دونوں آفس سے نکلے، جیسے ہی شریف بن کر ساتھ چلتے خود ہی اپنی مستیوں پر مسکرا دی۔ ان دونوں کی یہ دلکش مسکراہٹ موسم کو پاگل کر سکتی تھی۔ کس نے کچھ کہا تو نہیں تجھے؟ رضوان اور شاکرہ واپس کا ارادہ کرے جب یزدان اور سلونی دونوں کو پورچ تک صاف کرنے آئے تو یزدان اور شاکرہ آگے تھے۔ تو جب رضوان صاحب نے رک کر سرخ سادے جوڑے میں گلاب بن کر دہکتی سلویٰ کے گال سر چومتے پوچھا تو وہ پیچھے ہوتی اطمینانیت بخش مسکرائی۔ اپنے ہی ابا، میں نے سب سے سوری کر لی صبح ہی۔ ماموں تھوڑے خفا تھے پر وہ بھی ٹھیک ہو گئے، آپ پریشان نہ ہو۔ سلویٰ کے منہ سے ان کو سکون ملا، ورنہ تو وہ جانتے ہی تھے کہ اس گھر میں ان کی سلویٰ کو آنچ بھی نہیں آ سکتی۔ جیتی رہ میرا بچہ، کوئی بھی پریشانی ہو تیرا ابا تیرے ساتھ ہے۔ ویسے تو مجھے سکھی پر پورا یقین ہے، پھر بھی بیٹیوں کو میکے سے بڑی امید ہوتی ہے۔ جب تک زندہ ہوں تیرے سر کا سایہ اور میکے سلامت ہے۔ میرے شہزادی بابا کے ماتھا چومنے پر سلویٰ کھلکھلا دی، اور یہ مان ایک بیٹی کے لیے سچ میں بہت بڑا ہوتا ہے۔ کیا سوچا پھر تم نے زرافے؟ فائنل جواب دے، ہاں یا نہ۔ آدھے ارمان تیرے ٹوٹی بازو نے برباد کیے، آدھے یہ پیاری چچی کرے گی۔ چنیل کو کہہ میرے بیٹے کا پیچھا چھوڑ دے، سمجھ رہا ہے میری بات؟ شاکرہ کی اب تک اس ضد پر ویسے ہی ڈٹے ہونے نے یزدان کو حیران پریشان میں مبتلا، کیونکہ شاکرہ جیسی عورت کا دماغ گھومتے وقت نہیں لگا۔ رضوان احمد کو آپ نے کوئی نقصان دے کر سلویٰ کو پریشان کیا تو میں کی صرف شنائل سے جان ہی چھڑواؤں گا، اسے دنیا سے بھی جان چھڑوا دوں گا۔ بیٹا دور ہے لیکن یاد رکھیے گا نافرمان اور بیس نہیں ہے، اگر وہ دنیا میں ہی نہ رہا تو سوچیں کیا ہوگا آپ کے ارمانوں کا۔ یزدان نے الٹا دھمکانے پر شاکرہ تڑپ ہی تو گئی۔ گردن گھما کر کافی فاصلے پر کھڑی سلویٰ رضوان کو دیکھا جو کوچی سے بابا ہر وہ اچھے سے کرواتی ہنس رہی تھی، پھر ڈر کر یزدان کی کڑے تیوروں کو دیکھتے حلق تار کیا۔ تجھے جان سے مار دوں گی اگر تو نے میرے جمشید کے ساتھ کچھ کیا، اپنی اس منوسیلی کو مار، سمجھا؟ میرے گٹے گوڈوں میں بیٹھ گئے ہو تم سب۔ شاکرہ اندر ابھی بھی ممتا کا احساس ہے، یہ سوچ کر یزدان نرم پڑا۔ جہاں تک مجھے پتا ہے شنائل آپ کے بیٹے کی زندگی بن چکی ہے۔ شاکرہ صاحبہ، میں نہ بھی مارا
तो शिनाइल उसे अलग होकर वो जिंदों में ही नहीं रहेगा। छोड़ दें ये जिद, प्यार से समझा रहा हूँ, वरना अगर जिंदगी के थप्पड़ ने ये बात अपने तरीके से समझाई तो आपसे बर्दाश्त नहीं होगी, और मेरी माने तो उन दोनों को अपना लें, वरना हाल ही हाथ रह जाए, साहिब औलाद होते हुए भी। बहुत तफसील के संग संगीन सुकी ने शाकरा को तंबी दी, जिसके बाद शाकरा फिर कुछ बोल ही ना सकी। सलवार और रिजवान के वहीं चले जा आने पर वो ऐसे भी सुखी को संजीदगी जायल करनी पड़ी, और शाकरा को डर। फिर रिजवान साहब ने दोनों से इजाज़त ली और रवाना हो गया। आपके अब्बा अच्छे हो गए हैं, बहुत फिक्रमंद और परेशान होंगे थे। आप जानती हैं सलवा, मुझे हमेशा लगता था वो आपको पैदा करके भूल गए, लेकिन ये सिर्फ मेरी सोच थी। माँ बाप की हर अमल में मसलहत होती है। आप सब के लिए प्यारी और कीमती है, ये ख्वाहिश थी मेरी। यजदान ने साथ ही खड़ी सलवा के जानिब मुड़ते उसके चमकते रुखसार वाले को देखकर कहा तो रुखसारों वाले को देखते कहा तो वो नजरें झुकाए मुस्कुरा दी। फिर भरपूर निगाह यजदान फरूकी पर डाली, जो बहुत फ्रेश और प्यारा लगा। अब्बा कभी नहीं भूले, हर रात उठकर मेरे सोने का यकीन करने के आदी थे। उन्हें हालात ने उसको अपने एहसास जुर्म में कैद कर दिया, और अब मैं आप होते ही सब साथ साथ खुद के लिए भी कीमती तरीन हो गई थी। आपका साथ बहुत खूबसूरत। वो उसके हाथ को थामे ऐसे इतराफ करके इस की सुबह रसीन कर गया। आपकी तो हर चीज, न बोलना, देखना, सांस भरना और धड़कना। रात कैसी रही आपकी? ईजान ने शरीर सवाल पर वो करीब होती उसके शानों में चेहरा छुपा गई, तो ईजान ने उसके बाल समेट कर गिर्द हाथ लपेटे। बहुत प्यारी थी, आप सो गए थे सुखी, मेरी नजदीक नींद छीन कर उसका अलग हिसाब लूंगी होगा। हलवा की सरगोशी में बेपनाह लाड और पनाया था। क्या करोगी मेरी जान, मेडिसिन का असर था, वरना मोल होने का वाला कहाँ था। यार अब सारी जिंदगी ये रातें ऐसी ही होंगी। जी भर कर हिसाब लीजिएगा। ये जानू से लिए घर की तरफ बढ़ा तो वो भी खिसार से जरा निकलती उसका हाथ पकड़े मुस्कुराई। दोनों गए तो सिजावल और हमीदा ने दोनों की साथ नजर उतारी। सिजावल भी कदरे अच्छे मूड में थे। वलीमा आगे करवाना है या कल ठीक है, मतलब ऐसे दूल्हा बनोगे तो फोटो शूट खराब ना हो जाए। सिजावल ने उठ खड़े होते लाड़ले के बाजू पर नजर फेरते सरगोशी में शरारती मिलाई तो लवा फौरन से जाकर दीजा के पास बैठी उनके बाजू के सहार में सिमट गई। यूं यूं यूनिक सा बाबा, कल बिल्कुल परफेक्ट है। अब आगे करवाया तो इस वैशी हैदर ने मेरी दूसरी बाजू भी मरोड़ देना है। जरा 7 साल से लीजे को दुल्हन बनाने देखने को तरस रहा है। आज आराम करूंगा, कल तक मजीद फ्रेश हो जाऊंगा। बिल्कुल, इस दाने शरारत से कहा तो सब हंस दिए। सही कहा भाई, सजावल खुद क्या लगा गे जब माहौल हंसमुख सा भी बहुत प्यारा लगा। चलो अभी लंच पर लीजिए दराब आ रहे हैं, तब तक रेस्ट करो दोनों। मैं भी जरा जान का हॉस्पिटल चक्कर लगवाऊं, रेगुलर चेकअप है उनका। सजावल और उम्मीदा पहले ही तैयार थे, तो बस गेस्ट के सबब रुके थे। यजदान ने इशारा लाया और सलवा ने भी दी जान की गाल पर प्यार करते उनको रुखसत किया। आ जाएं, अब आराम करेंगे, मैं भी किचन जाऊंगी। फिर देखो, अगर मेड को किसी काम की हेल्प चाहिए हुई तो करती हूँ। पास उठते सुखी का हाथ पकड़ा, जो कहा आखिर तक खुद डर कर चुप हुई, क्योंकि यजदान गुड़ता पाया था। गया, खबरदार अगर आपने किसी काम को छुआ अभी मेरे साथ चलें। बिना कोई बात सुने हाथ पकड़कर कमरे का रुक किया। उससे तो जंग लग जाएगा मुझे। रूम में पहुंचते ही वो मचली हुई सामने रुकी। मैं उतार दूंगा आपका जंग, आप मेरे लिए हैं सलवा, सिर्फ मेरे लिए। वो उसकी गर्दन में हाथ घुसाता उसे पकड़कर चेहरे के पास रखाता जम हतमी भरा लहजे में बोला, मैं आपके लिए हूँ। लेकिन सलवा ने सहमे हुए बोलना चाहा, जब वो उसके लफ्ज जाती घूट गया। जब आप मेरे लिए हैं तो लेकिन नहीं कहेंगी कभी। ये एक साथ का वक्त इस कदर इंतजार के बाद आया, और आप सोच रही हैं मैं आपको एक लम्हे भी जान छोड़ूंगा क्या? सोचिएगा भी मत। मासी बनने का तो ख्याल इस घर से बाहर निकाल दें पहली फुर्सत में। यजदान के इस कदर संगीन रिएक्शन पर खुद सलवा घबरा गई। ऊपर से उसका चुप करने का जो तरीका था उसे सलवा नोटों तक सरका दी थी। हर वक्त प्यार प्यार तो नहीं हो सकता ना। सुखी वो चेहरा उसके गाल से लगाए डर कर मिन प्यार नासी, हर वक्त बातें तो हो सकती हैं। अगर आपने मुझसे इस मामले में अब तड़पाया तो मैं बहुत बुरा रूठ जाऊंगा। वैसे भी चिड़चिड़ा हो रहा हूँ बाजू के सबब, सो मुझसे दूर जाने का सोचिएगा भी मत। अन बच्चों की तरह जिद करने से सलोनी बिखरी सांसों को हंसती
تو ہنسی بھرپور توانائی بخش گئی تو وہ دونوں ہاتھ گردن کے طرف لے جاتے، سر کے پیچھے اندھیرے چمکتی آنکھوں سے یزدان کی آنکھوں میں جھانکنے. میں آپ سے دور جانے کا سوچوں تو میری سوچ بھی حواس کھو دے گی. ویسے اگر آپ زخمی نہ ہوتے تو میں اپنی ایکسپریس صرف نہ ہوتی، کیوں بلکہ شرما شرما کر ہی گر پڑی ملتی. اتنے قریب وہ ایک نئی سلوا کو تسخیر کیے پاگل ہو رہا تھا. وہ بالکل اس کی پسند جیسی تھی، اسے ڈرنے کی بجائے اس کا ساتھ دیتی. زدان فروخی کی مدت کی ریاضت کا صلہ تھا. مجھے بھی یہی لگ رہا تھا، یعنی میں اس حادثے کو اب کا بہترین حادثہ کہہ سکتا ہوں نا. ناک سے ناک مس کیے وہ بالکل سرگوشی میں بولا. اس کی خوبصورت مسکراہٹ بے حد مرغوب لگی. بنا سوچے کہہ سکتے ہیں آپ کو درد تو نہیں؟ میڈیسن لے لینا پلیز. یکدم ہی وہ ہاتھ کھولتے پیچھے سرکنے لگی، پر اس کی فکر میں ڈوبی موجودگی کو کیسے وہ زائل ہونے دیتا. بے حد محبت سے اس کے ہونٹوں میں دبی سرگوشی ارسال کرتے اپنی دوائی لی اور خود کو آرام بھی دے دیا. لے لی. ایک بے خود نرم لمس بے بام تحریر کرتے پیچھے چہرہ کرے کہ گلال زادی کو ہارتا سلوا کے روم روم میں جلتے آگوں کو روشن اس کے چہرے تک لپکی. یہ نہیں ریل والی منائی تو وہ اس سے پہلے پھر سے مار بڑھاتا روم ڈور پر دستک سلوا کے ضائع ہونے سے بچے. یس. یزدان نے سلوا کو خود سے جبرن دور کرتے ایک لگائی تو ملازم متبانہ ہوئے اندر ڈال. یزدان بھائی، دوراب بھائی اور لیزے باجی آ چکے ہیں. ملازم پیغام دے یزدان کے سارے لانے پر کمرے سے چلا گیا، جبکہ سلوا ہنس کر یزدان کو اور تپا گئی، جیسے ارمان اپنے ہی یار پورے نہ ہونے دینے کی قسم اٹھا کر پیدا ہوا تھا. آج مجھ سے پٹنے والا ہے، جا کر ریسیو کریں نئی نویلی دلہن. میں میڈیسن لے کر آتا ہوں. اس کے گال جم کر چومتے ہی چھوڑا تو وہ بلیشی رخسار پر ہاتھ رکھتی فوراً سے تکمیل میں دوڑتی. البتہ یزدان نے بھی میڈیسن لی. سلوا نے دونوں کو ریسیو کرتے ہی چائے کا بھی کہا تو لیزے تو گلے ملی، جبکہ دوراب اس رونے کا مذاق بناتا مول حسین کر گیا. یزدان کی طرف نکل لیا. لیزے بھی اس سے بات کرتی مسکرا رہی تھی. جان نے جیسے ہی باہر کا رخ کرنا چاہا، ایکشن مار کر اندر آتے دوراب کو دیکھتے زچ کرتی مسکراہٹ پر دور سے ایک غمگین گھورا. اوئے اوئے، ٹوٹے بازو کے باوجود اتنا روپ آ گیا. ہائے میں صدقے جاواں اپنے یار کے چہرے کے گلو پہ. دوراب کی کمینی ہنسی پاس روک کر شانے سے پکڑتے دل پر تیل چھڑک کر آگ بھی بڑکائی. اب ایسا نہ کرتا تو یاری کیسے نبھا جاتی؟ مر جائے گا میرے ہاتھوں سے. دوراب نے تپ کر وان کیا. ہاں ہاں چچا، لگتا ہے کسی کو کس بھی نہیں ملی تجھے تبھی کاٹ کھانے کو دوڑا ہے. دوراب نے گال چومتے ساتھ جو کمنٹ دیا اس پر یہ سا مسکرا نظر آیا. خود تو لیزے کو جوک مان کر چمٹا. میرے کیس میں تیری ذلیل پناہ ہی نہیں ختم ہو رہا. یہ نہیں کہ یار کے لیے دعا کر، الٹا خون جلا رہا ہے میرا. نانے مظلومی شکوے پر دوراب نے ہنس کر ماتھا بھی چوم لیا. قسم سے تیرے لیے ساری رات دل سے دعائیں نکلی کہ اللہ تجھے ہمت اور صبر دے. مرنا. دوراب نے اپنے بھائی چارے کی داستان سنتے دانت دکھائے. کمینے، یہ دعا نہیں کرنی تھی خبیث. یزدان رہ کر کمر میں مکے ٹھوک کر دوراب کو دہرا کیا. اف ظالم، یہ ساری انرجی تیری اب مجھے پیٹ کر نکلے گی نا. کہیں تو نے نکالی ہوگی نا تجھے اندر جو آگ لگی. بھنڈر جل رہا ہے، کافی اکٹھا ہو گئی ہوگی. بھنڈار جل رہا ہے کہ کافی اکٹھا ہو گیا ہوگا. دوراب نے زبان کو اب بھی قرار نہ آیا، ورنہ مکوں پر کچھ دیر زبان بھی سن پڑ جاتی ہے. 100 خبیث مرے ہوں گے تو تیرا جنم ہوا ہوگا. اکشاداری ناگن، یہ ہے تو ہے ہٹ پرے. یزدان نے اٹھنے پر دوراب نے مذاق چھوڑتے اسے باہر یارانہ دکھاتے دونوں بازوؤں سے یزدان کو تھاما. مذاق کر رہا تھا نا ٹچی مین. تیری تکلیف میری تکلیف ہی ہے میری جان میں. اچھا بتا میرے لائق و خدمت جس سے تیرے زخمی دل قرار پائے. دوراب کی آفر سنتے سے بار کمینگی سے یزدان مسکرا. بیلی ڈانس کر لینا.
जैदान के असगर कहने पर दराब ने नरमी से दूल्हे की गाल पर चांटा दिया। देख ये मुझे नूरो फतेह की ये नहीं नूरो नोरा फतेह समझना छोड़ दे। कहाँ से तुझ में वैसा लगता हूँ? अपनी गंदी नजर अब मुझ पर हटा कर अच्छा शरीफ और प्यार करके सलोनी पर डाल। आखिरी जुमले पर दराब खुद हंसकर, क्योंकि शरीफाना बात तक पुजारी से ना कही हजम थी ना सुनी। यहाँ से यजदान ने टांग उठाकर उसकी तशरीफ पर मारते जरा पीछे हटते फासा अपनाया और बेचारा दराब मुंह फुलाते क्यों लगा। तेरी तो दराब ने तकिया उठाते ही यजदान ने सहम कर पनाह चाहने को हाथ उठाया तो दराब ने हंसकर तकिया वापस बेड पर फेंका। तुम दोनों ही हंसते। दराब ने गाल थपथपाते प्यार और त्याग से गले लगाया। हमेशा खुश रह तू मत बता, पर मैं जानता हूँ सलवा तेरी हर दर, दर्द का दराम है, मान है, दरमान है। बहुत खुश होगी तुझे वो पूरी मिल गई। हमेशा के लिए इशरार छटते ही तो यार का पलड़ा सोच से भारी पड़ा। मैं तू भी मेरी बहुत सी तकलीफों का मरहम है, तेरे बिना कुछ नहीं हूँ। तू हैदर के लिए बहुत तरसा हूँ, तुझे और तेरे बॉन्ड को नजर ना लगे इस बद बदख्वाह जमाने की। चल लेडीज को ज्वाइन करते हैं, जल ही ना जाए हमारे प्यार से, और फिर मोहब्बत हो या यारी। यह यजदान फरूकी भी कम ना था इतराफ में। दोनों आफतनाक हंसते हुए साथ ही कमरे से निकले। कंडीशन बहुत बिगड़ रही है, समझ से बाहर है। ऐसी क्या चीज़ है जो इसके अंदर घुल रही है? नरमीन, मैंने बहुत मजबूर होकर तुझे गाल की है। बरहान इस वक्त बिस्तर मर्ग पर पड़ा है, वो और कोई गुनाहगार नहीं है। बरहान जदानी का इकलौता बेटा है, जो आन से भी बूढ़ा लग रहा है, जिसे गहरा रोग निकल गया। शार्क साहब बराक के अच्छे दोस्त थे और उसे मेंटल असैलम के ओनर थे। शारक से ही उन्होंने बुरहान की हालत पता लगती रहती थी। मानता हूँ उसे यही दुख है। शारक उसे नरमीन नामी सारे ने निगल लिया। अगर उसे आखिरी दुआ भी या वो रह गई तब भी मैं उसे नरमीन को एक नज़र देखने की भी इजाज़त नहीं दूंगा। बुराक जदवानी की आंखों में सुर्खी के संग गजब भी चमका तो शारक ने हिम्मत के पैकर को देखा। औलाद के लिए तो जान भी दी जाती है, तो तू एक नरमीन नहीं ला सकता अपने बेटे के लिए? संग दिल बाप है तू। इल्जाम तराशी पर बराक आईसीयू के रूम के बिस्तर पर पड़े बराक को देखते जिए से मुस्कुराए। संग दिल होता ना तो ऐसी औलाद को पैदा होते ही जिंदा दफना देता। रणमीन को एक लम्हा की खुशी नहीं दी। वो बच्ची पूरी जिंदगी तड़पती रही, और जब इस मासूम को इसे जिला से आज़ादी मिली तो इस नरमीन से मोहब्बत होगी। तो सुन शारिक मिर्ज़ा, ऐसी मोहब्बत फिर दफनाने लायक बचती है, उसे भी इसी लायक उसकी कब्र में दफन होना होगा। करब ने बुराक जदवानी की एक कड़ाते मजबूत आवाज़ को कृषियों में बदल दिया। तू असूल पसंद होगा, कल तू अल्लाह के सामने अपने इंसाफ में सुरखरू भी होगा, पर कहीं ये ना औलाद की तकलीफ दूर ना करने का तीर तेरे सीने में गुब्बारे। बुरहान की जिंदगी आप सिर्फ नरमीन के साथ बचा सकते हैं। मेरी मान उसके सावल से शादी करवा और फिर शामल को कम दे, तलाक दे, बेटे को वापस कर दे इस नरमीन को। शारक ने ये सब कह तो दिया, पर बुराक जदवानी का खून खोल गया। ये परवाह किए बिना अरे उसका गिरेबान दबोचे गुराया। तू ऐसे सोच भी कैसे सकता है शारिक? मैं इस कदर गिर जाऊंगा? नरमीन को फिर से जन्म में झोंक दूंगा, उसमें जो सावल कुरैशी की जान जाएगी। फिर इसका हिसाब कैसे चुकता करूंगा? इस नानजार की तकलीफ एक तीर बन गई है। इन दोनों के साथ ये जुल्म बहुत से खलक के कांटे बन जाएंगे। आज तू ये बात कह दी तो तूने दोबारा कही तो तेरी जान ले लूंगा। नरमीन अब सिर्फ सावल की रहेगी, और इस जहाँ भी और उस जहाँ भी। पहली बार किसी बाप का ऐसा जब देखा तो सारिक मिर्जा ने उसकी आंखों में सुर्खई में डूब गई। ठीक है, फिर सह चुपचाप बुरहान की आखिरी सांग। मेरा काम था तुझे समझाना, अब आगे तेरी मर्जी है बुराक। शारिक अपना गिरेबान पर इस बेबस बाप की मजबूत हाथ की गिरफ्त ढीली पड़ते ही दिलखराशी से कहकर चला गया। बुरहान जदवानी पर आती जाती सांस तांग हो गई। पूरा दिन शनाइल ने उसे बहुत सैर सपाटे करवाए, और वो लोग एक कॉन्सर्ट भी गए। फिर उसे कैंसर की शिकार बच्चियों से भी मिल के आए। मुस्कुराहट में इन दोनों की उम्मीद छुपी थी, फिर जज्बात बहुत थे और लफ्ज कम पड़े। 5 बजे में वक़्त थे जब वो उसे वापस हॉस्पिटल आई, और बिल्कुल आने पर रजामंद ना था, पर शनाइल के बाद टाल भी ना सका। तुम बिल्कुल अच्छी बीवी नहीं हो, फिर वहां ले आई जो जगह मुझे पसंद नहीं। जाओ, मैं बात नहीं करता। शनाइल ने उसकी कमर के पीछे तकिया रखते पर रूबरू होती उसके शिकवे पर जी जान से मुस्कुराई। आई नो तुम्हारे लिए ये की जगह सिर्फ मेरी बाह है, तुम हर वक्त वहां भी तो नहीं रह सकते ना।
جھک کر اس کے لب اس کی تیوریاں والے پیشانی پر رکھتے نازک سے روبرو ہوئی تو اس کے شخص کا دل دھڑک آ گئی. میری اچھی جگہ تمہاری باہیں ہیں. یہ خوش فہمی کس نے ڈال دی تمہیں؟ وہ اپنے چہرے پر اس لڑکی کی پرحد سی سانس کا لمس محسوس کرتے قدرے بیگانگی سے بولا. تمہارے دل کی دھڑکنیں جو میرے گلے لگتے ہی آرام پا جاتی ہیں. مان لو مسیحا میں کامیاب ہوئی. سابقہ تراہٹ میں لپٹے وہ جمشید کی سانسوں میں سانسیں بھر دور ہوئی پھر کہ وہ کلائی کھینچ کر خود پر جھک گیا. دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں ایک دوسرے کی پسند کا منظر دیکھتے ساکن تھے. پھر وہ ساکت سا اثر سانسوں تک آ ٹھہرا. پھر سٹریس ہو رہا ہے کیا؟ وہ اس کے پہلو میں ہی بیٹھی کیونکہ جھکی رہتی تو دے کے طرح مصوف پر گر پڑتی. تمہیں اور کچھ نہیں سوچتا؟ ہر بار سٹریس ریلیز کرنے کا ایک طریقہ تھوڑی اپناؤں گا. وہ بے حد قریب بیٹھی پوری کی پوری جمشید کے اثار میں تھی. پھر اس کے جملے منہ سمجھ کر شنائل کی گالیں دھواں چھوڑنے لگی. ٹھیک ہے، پر ہر نئے طریقہ پہلے سے زیادہ شدید ہونا چاہیے. دل تک سہمی تھی پر مجال ہو جو خود کو ڈرا ثابت ہونے دیتی. میرا تم میں دیکھنا تک بہت شدید ہوتا ہے. جن نظروں سے دیکھ رہا تھا وہ اہل دل کے لیے قہر کا دوسرا نام کہلاتی تھی، جسے اس چہرے کو دیکھ کر ہی رنگ بگڑ دیتے تھے. ایسے کیوں دیکھ رہے ہو جیسے جام کا گلاس ہو؟ پہلی بار جمشید کی خمار آلودہ نظروں سے روبرو سہم کر رہ گئی. زہر کا پیالہ تو نہ ہو؟ وہ دانت پیس گیا. شنائل ہنس دی اور سمٹ اور کھنکھناہٹ. تو جام کا گلاس بھی زہر ہی ہوتا ہے. تم ڈرنک کیا کبھی؟ وہ جان بوجھ کر بات بدل گئی. کافی بار، ایک دو بار کو جان بوجھ کر بڑا چڑھا کر گیا. دوبارہ مت پینا، مجھے یوز کر لینا. وہ اس کا دھیان ہٹانے کی دگنے شدت سے اپنے قریب کھینچ گئی. تمہیں یوز کیوں کرنے لگا؟ وہ بگڑا. اس کے دونوں گال پکڑ کر کھینچے. یوز کر کے پھینکنا مت، دل سے لگا لینا. ترغیب دینے اسے دنیا بھلا گئی. آلریڈی لگی ہو. وہ بے ارادہ بولتا تو شنائل کے چہرے کا رنگ اڑا. آئی مین لک یو ٹچ می. وہ فوراً ہوش تھامے بات بدل گیا تو شنائل نے اس کے سینے سے لگی ہونے پر بازو طرف لپیٹ کر ہی سے ہی دوری بھی ختم کر دی. وہ چپ چاپ اس کے گلے لگی رہی، ایسے جیسے سانس بھی نہ لے رہی ہو. تمہیں یہ لوگ ابھی بے ہوش کر دیں گے. یعنی اب تم سرجری کے بعد یعنی کل ہوش میں آؤ گے. اگر تم نے ذرا بھی سٹریس لیا نقصان ہوگا. کچھ ایسا کہو کہ کل تک میں بھی اسٹرانگ رہ سکوں اور اس امید پر سانس لے پاؤں کہ تم جاگتے ہی اپنا سارا سٹریس مجھ سے ریلیز کرو گے. وہ روبرو ہوئی تو عجیب تڑپی ہوئی تھی. تو جمشید نے اس کے دونوں ہاتھوں کی طرف دیکھا جو اس کے ہاتھوں میں بہت خوبصورت سے جکڑے تھے. دیکھنا کافی نہیں ہے کیا؟ کیا کہنا ضروری ہے کیا؟ وہ اس کے سوال پر مزید نزدیک ہوئی. کہہ دو نا. کون سا تمہیں یہ بڑے ہونٹ کی سجائیں گے؟ ڈبڈبائی آنکھوں میں چھلکتے دکھ بھرے وہ اس کے ہونٹوں کے پاس سرگوشی کرتی ان کی آنکھوں سے لگی بولی. تم جیسی بیوی ملی ہے نا تو ان کے گھسنے کے لیے میرا بولنا ضروری نہیں ہے. بے اختیار اس کی جان لیوا طنز پر ہنسی. باخدا جمشید کا دل اس مہکتی مخملی مسکراہٹ نے لے لیا. کل تک خوشی خوشی جی لوں گی، اب تمہارے منہ پھٹ ہونے پر ایک بار پھر عاشق ہو گئی ہوں میں. وہ اتنے سے جملے پر گلاب سی کھلتی جمشید کے سوچ سمجھنے کی صلاحیت سن کر گئی. شنائل. وہ جس طرح دل پانا پکارا. شنائل کے دھیان، دل اور جان سب نے زے نصیب کہتے اس کی آنکھوں میں جھانک کر جی کر کہا. تم ایسے پکارتے ہو تو دل کرتا ہے تمہیں کھا جاؤں. کہو نا کیا کہنا ہے، میں سن رہی ہوں. وہ اس کی محبت کی شدت پر کہیں دل سے خوفزدہ تھا. پریشان مت ہونا، میں بالکل سٹریس نہیں لوں گا. شنائل کی آنکھیں دفتر نم پڑی. ایسے کرتے ہو نا جب جان بن کر مجھ میں صلاحیت کر جاتے ہو. آئی لو یو سو مچ جیمی. میرا بس چلتا تمہیں ایک انجیکشن جتنی تکلیف بھی نہ ہونے دیتی، پر تمہیں میرے ساتھ بہت سا جینا ہے سو یہ تکلیف سہن لینا. میں تمہارے ساتھ بہت پاس رہوں گی. اوکے. وہ اس کے رخسار کو باری باری چومتی جمشید کو حیران پریشانی تو کر گئی. محبت اس شخص نے تو کبھی سوچی تک نہیں تھی. پاگل ہو شنائل؟ بادیے سے دب جاتی سرگوشی کر کے شنائل کی جان لے گیا. تمہارے لیے 3 ارب سکون دیتے ہیں. وہ اس کے ہونٹوں کی باقی تمام شکوے اور اعتراض اپنے دامن میں سمیٹتی آج جمشید کے جواب محبت اور گرفت سے چھونے پر مسرور ہوئی. وہ اپنی محبت سے اسے مہکاتا ہوا شنائل کو بار بار اپنے لیے پاگل کر سکتا تھا ان مشکل سے دور ہو سکے، کیونکہ ابھی دونوں کی طرف دل کمزور پڑ رہے تھے. ان کی آنکھیں ملانی مشکل تھی تو دور ہونا محال تھا.
اب جاؤ تم۔ اسے دیکھے بنا نظریں پھیرتے سر تکیے سے لگا کر گردن موڑ گیا۔ نظریں ملانا بھی سکھا دوں گی تمہیں، ڈنکے کے چوٹ پر اپنی حق چھین لوں گی تمہیں۔ آ ہی گیا۔ آرام کرو میرے دل کی ٹھنڈک۔ جھک کر اس کی کان پٹیاں چومتے وہ اس کا ہاتھ ہونٹوں سے جوڑے پیار کرتی اٹھ کر روم سے چلی گئی تو جمشید فوراً گردن گھما کر چل ہونے کے باوجود اس کی موجودگی کو اپنے چاروں سو زندہ دیکھ کر مشکل سے سانس کھینچا۔ اب وہ میرے کہنے سے پہلے ہی سمجھ جائے گی کہ پیار کرتا ہوں اس سے، یہ کیا کر رہا ہوں میں اگر۔ صد کرب سے جمشید نے سوچا، اس کی محبت کا افشاں ہوتا راز بھی مصروف جان پر بن رہا تھا۔ نرمین ڈارک روز کلر کی پارٹی ویئر میں ہستی ہیلز کے سنگ بہت سوبر لگ رہی تھی، جب بالکل میچنگ شرٹ کے ہمراہ بلیک پینٹ اور بلیزر میں سانول قریشی بہت چارمنگ وائبز دے رہا تھا۔ وہ لوگ ٹھیک 5:30 بجے تک ایونٹ سینٹر میں پہنچے، جہاں پاکستان کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل فریگنس برانڈ مدعو تھا، جن میں ان کے نام مینشن تھا تو نرمین ریاض کے نام بھی تھا۔ وہ وی آئی پی ایونٹ نرمین کے لیے خوبصورت شام پہلو میں بیٹھے شخص نے بنایا، جسے نرمین سے زیادہ ان کی کامیابی کا یقین تھا۔ پھر جب ان میں ایوارڈ کے لیے پکارا گیا تو پہلی تالی بجانے والا سانول قریشی تھا۔ بہت بڑا خواب چٹکیوں میں پورا ہونے کی خوشی نے نرمین کی آنکھیں نم کر دی۔ وہ ایک کامیاب فریگرنس برانڈ کی اونر تھی اور آج ان کے برانڈ کو پہلا ایوارڈ ملا تو ان کے ہمراہ سانول قریشی تھا۔ بہت خوبصورت تقریب تھی، جنہیں گلیمر تھا، جہاں چمک تھی، جہاں خوابوں کی تعبیر تھی، جہاں نرمین کیریئر کا انٹرنیشنل آغاز ہوا تھا۔ ڈنر کے بعد وہ لوگ جب باہر گاڑی تک آئے تو من چاہ کچھ دیر آسمان پر دکھائی دیتے چاند کو مل کر دیکھیں تو گاڑی سے لا کر کھڑے ہوئے تو وہ خوش تھا کیونکہ نرمین خوش تھی۔ کبھی کبھی کچھ چیزیں اتنی دیر سے ملتی ہیں کہ ہم ان کے ملنے پر خواص باستہ رہ جاتے ہیں۔ سامنے خوبصورت چمکتی رات کی طرف دیکھ متوجہ تھی تو سانول اپنی تاریک رات کی چاند کی جانب جو پہلو میں بسا۔ آپ میری بات کر رہی ہیں نا؟ نرمین کو اپنے کانوں کی لو تک سانول کے گرم سانسوں اور سرگوشی محسوس ہوئی، پر وہ اس وقت پرسرور سا مسکراتی گردن گھما کر اس شخص کو دیکھنے لگی جو ایک ہی رات میں خاص ہو گیا۔ نہیں، اس ایوارڈ کی۔ نرمین نے دانستہ ہاتھ اٹھا کر جتایا۔ وہ پاگل ہنس دیا۔ مجھے خوش فہمی تھی جینی، آپ کو حواس باختہ کرنا صرف میرے ہاتھ میں ہے۔ آہا سانول قریشی، تم تو نکارا نکلے۔ وہ مظلومیت اختیار کیے بڑبڑایا تو نرمین نے گاڑی سے ٹیک چھوڑا اور اس کے سامنے پر تو اس قدر حسین منظر نے سانول کو دوسری سانس نہ لینے دی۔ وہ حسین منظر نرمین کی آنکھوں میں نرم اور مہربانی کی غلافت میں لپٹے۔ تم نکارا نہیں ہو، آج ہی تو تمہیں اپنا پہلا اور آخری دوست چنا ہے، نبھا پاؤ گے دوستی؟ وہ ہاتھ بڑھا کر نرمی سے بولا تو سانول نے ہاتھ پکڑ کر کھینچا اور ہتھیلی کے سنگ اپنے جلتے سینے پر لا دھرا تو نرمین دہل ہی تو اٹھی تھی۔ دوستی، محبت، دیوانگی، بے اختیار سب آپ سے ہی جڑا ہے۔ کیوں نہیں نبھاؤں گا؟ آپ کچھ کہیں اور میں رد کر دوں؟ ایسے تو حالات نہیں۔ نرمین کو اپنی ہتھیلی میں دھڑکتے دل کا احساس گھیر گیا، گویا ان کی پورے وجود پر وہ بے تاب دھڑکنیں قابض ہو گئی۔ جن جذبات اور خواہشات کی نرمین کے بقول ان کی زندگی میں اب جگہ سے بننے لگے۔ ہاتھ چھوڑے میرا اسرار ہلاتے وہ اپنا ہاتھ کو چھڑانے لگی جو سانول نے مضبوطی سے ہاتھ اور سینے کے بیچ دبائے بے جان پڑ چکا تھا۔ ہاتھ تھماتی ہی کیوں ہے؟ پھر جب چھوڑنے کا حکم دینا ہوتا ہے برداشت نہیں ہوتا مجھ سے یہ۔ سانول نے اپنا ہاتھ ہٹایا، وہ خوبصورت ہاتھ اپنے سینے سے جدا کرتے نرمین کے پہلو میں لاتے چھوڑ دیا، پر دونوں کے بیچ فاصلہ کم ہی تھا۔ تم ایسے ہی بے صبرے، بے جذباتی اور دیوانے ٹائپ تو نہیں تھے؟ ہمیشہ تمہاری نظر میرے سامنے جھکی رہتی تھی، ان 30 سالوں میں پھر یہ سب کیا کیا اچانک؟ کچھ ہی لمحے دونوں چپ رہے، پھر ایوارڈ اندر ڈریسنگ بورڈ پر رکھتے وہ پھر ساتھ کھڑی ہوئی تو نرمین کو اپنا ہاتھ اب بھی کسی ناگزیدہ گرفت میں محسوس ہو رہا تھا اور یہ احساس جان لے رہا تھا۔ نرمین کے شکوے پر وہ سوز زدہ ہوتے مسکرایا، اس کی نظریں بہت گہرائی سے نرمین کے دل تک آنچ پہنچا رہی تھی۔ میں ہمیشہ سے ایسا ہی تھا، لیکن جب آپ میرے ہی مالک کی بیوی بن گئی تو سارے بے صبر جذبات اور پاگل پن سمندر کو احتراماً ادب کے کوزے میں بند کرنے پڑے۔ اس لیے نہیں دیکھتا تھا کہ کہیں میری کسی نظر سے آپ پر آنچ آ جائے۔
آپ کا اجلا پہ کر میری نظروں کی طلب سے تاریکی پڑ جا سکتی تھی۔ یہی تھی میری کہانی۔ اگر آپ کو اب بھی مجھ پر یہ سب طاری ہوتا قبول نہیں تو چھوڑیں اگلے دونوں گفٹ، انکار کریں، ابھی چلا جاؤں گا۔ گردن موڑتے یہ سب کہتا وہ جذبات کی روح میں بہہ گا، کیونکہ اس کے طرف سے ناامیدی چھلک رہی تھی۔ نرمین پھر سے روبرو آئی۔ نہیں کروں گی انکار، دونوں گفٹ چاہیے مجھے، اور خبردار تم نے گیم چھوڑ کر گئے۔ اختیار میرے ہاتھ میں دیا ہے تو توڑ کیوں رہے ہو؟ محبوب ہو نا، میں جو فیصلہ لوں گی تمہاری 30 سال کی ریاضت کو مد نظر رکھنا نہیں بھولوں گی۔ سانول کے لیے یہ سب ناقابل یقین تھا، تبھی تو اسے اب اپنے جذبات سنبھالنا مشکل ہوئے، کیونکہ اب شاید معاملہ ایک طرفہ نہیں تھا۔ پرومس؟ آج میں مبتلا تھا، اور ایسے آس توڑنے والے بہت ظالم ہوتے ہیں۔ آئی پرومس۔ شاید روح زمین پر اتنی خوشی تسخیر نہیں کی گئی تھی جتنی اس وقت اس شخص کے دل میں مقید تھی۔ آپ ایسی نہیں تھی کہ آپ کی بے قدری کی جاتی نرمین، یہ بات آپ کو ہر طریقے سے بتانے کا ارمان ہے مجھے۔ پورا ہو گیا تو مجھے ان 30 سالوں کی تنہائی اور کرب زدہ گزرنے کا غم بھول جائے گا، خیال رکھیے گا میرا۔ نرمین دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے سانول نے ایک گزارش کی جو بنا تردد نرمین کے دل نے مان لی۔ ہاتھ پکڑ کرو، فوراً سے اپنا ہاتھ چھڑوائیں گے تو سانول کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رنگی۔ کچھ دیر لوگ رکے، پھر واپسی کے لیے روانہ ہو گئے۔ پراگ جدوانی کو واپسی میں رات ہوگی، وہ بہت تکلیف کا شکار ہوئے۔ برہان کی زبان پر صرف نرمین اور دراب کا ورد تھا۔ جانتے تھے یہ ان کے بیٹے کی سزا، پھر بھی دل کا کیا کرتے جو برہان سے مل کر کاٹ سا گیا۔ لیزے اور دراب نے برہان کو اسکول سے دن کو پک کیا تھا، پھر وہ لوگ حلیمہ ماں کی طرف گئے۔ رات کا کھانا تینوں نے ان کے ساتھ کھایا۔ برہان بھی ماما بابا کے اتنے ٹائم دینے اور نانوں سے مل کر کافی خوش ہو گیا، اور تبھی گھومنے پھرنے کے بعد حسب کو لیزے سے باتیں کرتے ہی سو گیا۔ ڈنر تو کسی نے نہیں کیا، پر چائے سب نے پی۔ براق جدوانی صاحب کے بیچ بیٹھے آج چپ تھے، اور سب نے ان کی چپی محسوس کی۔ سب کمروں میں جانے کے بعد دراب بھی روم میں آیا تو لیزے بھی گھوم پھر کر سلیپی ہو رہی تھی۔ داؤ تھوڑا ڈسٹرب لگے مجھے، میں ان کے پاس جا رہا ہوں، ان کے پاس رہوں گا، میٹھا سا پیار دوں گا، مجھے پھر سو جاؤں گا عشقم۔ وہ اس کے پاس بیٹھی تو لیزے نے پھلتی بند آنکھیں برہان پر سے ہٹا کر اپنے ہینڈسم حیدر پر ڈالی۔ وہ آپ کے بابا سے ملنے گئے تھے، ماما نے بتایا مجھے، وہ جا کر اداس دور کریں ان کی۔ مجھے بھی سر نیند آ رہی ہے، کل بھی تھکا دینے والا دن ہے، تو سونے دیں مجھے، ورنہ آپ کی دلہن پر گلو نہیں آئے گا۔ لیزے نے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر چومتے نیند میں دھت ہوئے کہا تو وہ پہلے جملے پر ہی اذیت میں ڈوبا اور جھک کر اپنا وصول کرتے خود کی اذیت کم کی۔ چلو دل پر پتھر آ کر سونے دے رہا ہوں تمہیں، گڈ نائٹ۔ دوراب نے اس کی گال اندر کو دباتے مسکرا کر جبیں چومتے اٹھ کر فلائنگ کس کرتے کمرے سے نکل کر دروازے بھی آگے کر گیا۔ جب لیزے نے برہان کے ساتھ لیٹنے پر خود بھی بازو اپنے بیبی کی اطراف لپیٹے، دراب سیدھا داؤ کے کمرے میں گیا، گردن اندر کر کے جھانکا تو وہ کسی کتاب کے گہرے ورق گردان میں ڈوبے تھے۔ دنیا اداس ہے نا، آ گیا ہوں رنگ بکھیرنے، میری دنیا اداس ہے نا، آ گیا ہوں رنگ بکھیرنے۔ وہ اسے دیکھ کر ہی کھل گئی تھی۔ تبھی تو جب تک دوراب آ کر گود میں سر رکھ کے لیٹا، براق جدوانی نے کتاب غیر ضروری شے کی طرح سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ ہاں تیری ضرورت سی، تیرے دادا کو دل ہلکا کرنے کی نیت سے جاتا اس کو ملنے، کم وقت کندھے بھاری کر کے بھیجتا ہے۔ براق جدوانی کی اذیت بھری لہجے میں بے بسی تھی۔ تو بات کی انہوں نے آپ سے؟ دوراب نے آنکھوں سے چراتے پوچھا تو کرب سے سر جھٹک نہ کرتا تو بہتر تھا۔ چھاڑی یار، تیرے جپھی چاہیے تیرے داؤ کو، کل بات کریں گے، آج دل ڈوبا ہوا ہے۔ فوراً سے اٹھ کر داؤ کو اپنے گلے لگایا، بیچ گیا، اور شاید یہ تکلیف ایسی تھی کہ لفظ چھین لیتے تھی۔ آپ کے پاس سو رہا ہوں، یہ 100 پونڈ کا کاکا آپ کے پاس ہو رہا ہے، یہ 100 پونڈ کا کاکا۔ آپ کی داسی کی بینڈ نہ بجائی تو ہم دوراب حیدر جدوانی نہیں چلیں، بازو دیں اپنا، وہ اپنے اس پیارے کاکے کو قبول کرے۔ اس داسی کا تو ابھی ہی وجود مٹ گیا، اور اب یقیناً داؤ کے بازو پر سر رکھتے ان کے صرف ہنسنے والا تھا، کیونکہ جب براق جدوانی اداس ہوتا دوراب کا دل دہل جاتا تھا۔ یزدان اور سلوا کا دن بہت اچھا رہا تھا۔ شام میں وہ لوگ مل کر ریسٹورنٹ گئے، جہاں سب نے ہی اچھے ماحول میں ڈنر کیا۔ پھر واپسی پر سجاول اور دیجا سیدھے مین چلے گئے، مگر یزدان پین کلر چینج کروانے ہاسپٹل گیا تھا، تو سلوا بھی ساتھ گئی۔ واپسی میں 11 بج گئے۔
عشاء ادا کی تو جان کو میڈیسن دیتے روم میں آئی تو یزدان لیپ ٹاپ کھولے کچھ کام کر رہا تھا. اب بس کریں نا سو جائیں, سکی صبح ایونٹ ہے ولیمے کا, نیند لیں پہلے ہی آپ نے ذرا کام نہیں کیا پورا دن. سلوا نے قریب رکتے اس کا لیپ ٹاپ چھینا اور جا کر کوچ سیٹ کے ٹیچ ٹیبل پر رکھ کر ٹیبل پر بند کر کے رکھتے پلٹ کر آئی تو یزدان نے بڑے ہاتھ پر نشی مسکان اس کے ہاتھ میں ہاتھ تھمائے پاس سے بیٹھی. آپ کے ساتھ میں چلتی پھرتے بھی آرام سکون پاتا ہوں. تو دیکھنے میں ہی محبت انڈیل لایا. جب سلوا بلاش کرتی اوپر ہو کر بیٹھی کہ سکی کے سینے سے جا لگی اور اسے بازو پر ہتھیلی سے لانے لگی. سکی آپ مجھے پرمیشن دیں گے کہ میں آپ کے سارے کام خود کروں؟ مینز آپ کی شرٹ پریس کرنا, آپ کے لیے فرمائشی کھانا بنانا, آپ کی وارڈروب سیٹ کرنا. پکا پرومس, خود کو بالکل نہیں تھکاؤں گی, لیکن میں نہیں چاہتی آپ کسی چیز کو آپ سے ملازم کے ہاتھ میں بھی لگے. سلوا نے چہرہ اوپر کرتے اپنی فرمائش شروع کی. جن نے اختتام میں یزدان نے مسکرا کر دیکھا. ان کی رخسار پر سوئی سی کپڑے دھونے کا نہیں کہا آپ نے؟ یزدان کی شریر سی سرگوشی پر سلوا نے پلکیں گرائی. مجھ سے یہ پینٹ نہیں دھوئی جاتی سکی, میرے ہاتھ تھک جاتے ہیں. سمیہ سے بتا گئی, جس پر یزدان نے اس کی ہتھیلی پکڑ کے چومی. میری جان, آپ کو اس گھر میں گرم ہوا بھی نہ لگے گی. مذاق کر رہا ہوں, کسی کام کی ضرورت نہیں. ہاں, میری ہر چیز مجھے ہینڈ اور ضرور آپ کیا کریں گی, اور جب آپ کا دل کوکنگ پر کرے آپ ضرور کریں گی. کوکنگ سے بالکل منع نہیں کریں گا. آپ کے ساتھ آپ کے بنائے کھانے بھی چٹ کرنا مجھے خوشی دیں گے. باقی آپ کو یہ سپورٹر آ لے تو ہم اوٹنگ پر نکلتے ہیں جلدی. یہ ساری فکریں مجھے دے دیں, آپ صرف مجھ سے پیار کرنے پر توجہ دیں. ماتھا چومتے سلوا نے ڈھیر ساری سدگی اتارتے وہ روبرو آئے جو جذباتی ہوتی نم آنکھوں سے مسکرائی, کیونکہ یہ سب بہت زیادہ تھا. یہ رام سکون شاید مشکل زندگی کے بعد خوبصورت سلا جیسا تھا. آپ تو بہت کول ہو گئے سکی, کھلکھلائی اسے بہت پیار سے, جو اپنے جیسا بنا رہا تھا. ہمیشہ سے تھا, آپ کے لیے ایکسٹرا جنونی بازو کی ٹھیک ہونے کے بعد بنوں گا. تب تک یزدان فروخی کے سارے لاڈ سمیٹ لیں, کیونکہ بعد میں صرف آپ میری سنیں. پیار سے بولتا اختتام تک دمکی سے جان دلا گیا تو وہ سہم کر یزدان کی آنکھوں میں دیکھنے لگی. بعد میں لاڈ نہیں کریں گے؟ وہ چاہتے میں کروں گا, پر پرو لیور والا, سمجھی نا؟ سلوا نے جٹ سے آنکھیں چراتے ہونٹوں کو سالے والی مسکراہٹ کو گلا گھونٹا. کر کے دکھائیے گا. ابھی میں کچھ نہیں سمجھ سکتی. سلوا کے جواب پر یزدان خمار آلودہ سا دونوں کے بیچ کا نرم گرم سا طلسم دلوں کی دھڑکنوں تک پر اثر انداز تھا. دل تو ابھی چاہ رہا ہے. یزدان نے اس کی گردن میں چہرہ گھسیٹتے تو اسے جاندار گردن کے گرد گرفت جگڑتے بوس پر چل گئی. سکی منہ دکھائی کا گفٹ نہیں دیا, اس کا دھیان بھٹکایا. جلدی سے بولی. یزدان چہرہ سامنے کرتے نشیلی سی نظریں رس بھرے لبوں پر رخسار پر سلوا میں سنسنی اتاری.